بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز جمعہ کی فضیلت اور مسنون طریقہ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور جس قدر ہو سکے صفائی اور پاکی حاصل کرے، تیل لگائے یا گھر میں موجود خوشبو استعمال کرے، پھر جمعہ کی نماز کے لیے نکلے اور مسجد میں اگر صفیں پر ہوں تو انہیں چیر کر آگے نہ بڑھے، پھر نفل نماز پڑھے اور جب امام خطبہ کہے تو خاموش رہے، اللہ سبحانہ وتعالی اگلے جمعہ تک اس شخص کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. صحیح البخاری باب الدہن للجمعاتی. مسواک کرنا، غسل کرنا، عمدہ کپڑے زیب تن کرنا، تیل اور خوشبو وغیرہ لگانا، نماز جمعہ کے لیے پیدل جانا، مسجد جلدی پہنچنا، امام کے قریب بیٹھنا اور خطبہ غور سے سننا، سورہ کہف کی تلاوت کرنا، دعاؤں کا اہتمام کرنا. مزید اسلامی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. فکر آخرت.